نظم شروع کرتا ہوں محبوبہ کے نام. صرف یہ بتا دوں کہ اس نظم کی جو ہیروئن ہے وہ امیر کبیر گھرانے کی لڑکی ہے, اور جو ہیرو ہے وہ بالکل میری طرح غریب ہے. تو آپ سنیے گا کہ تو اپنی چٹھیوں میں میر کے اشعار لکھتی ہے, تو اپنی چٹھیوں میں میر کے اشعار لکھتی ہے, محبت کے بنا ہے زندگی بیکار لکھتی ہے, تیرے خط و عبارت ہے وفاداری کی قسموں سے, جنہیں میں پڑھتے ڈرتا ہوں وہی ہر بار لکھتی ہے. تو پیروکار لیلا کی ہے شیری کی پجارن ہے, مگر تو جس پہ بیٹھی ہے وہ سونے کا سنگھاسن ہے, تیری پلکوں کے مسکارے تیرے ہوٹوں کی یہ لالی, یہ تیرے ریشمی کپڑے یہ تیرے کان کی بالی, گلے کا یہ چمکتا ہار ہاتھوں کے تیرے کنگن, یہ سب کے سب ہیں میرے دل میرے احساس کے دشمن. تیری پلکوں کے مسکارے تیرے ہونٹوں کی یہ ڈالی, یہ تیرے ریشمی کپڑے یہ تیرے کان کی بالی, گلے کا یہ چمکتا ہار ہاتھوں کے تیرے کنگن, یہ سب کے سب ہیں میرے دل میرے احساس کے دشمن. ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے پیار کی قیمت, وفا کا مول کیا, کیا ہے اعتبار کی قیمت, شکستہ کشتیوں ٹوٹی ہوئی پتوار کی قیمت ہے میری جیت سے بڑھ کر تو تیری ہار کی قیمت. شکستہ کشتیوں ٹوٹی ہوئی پتوار کی قیمت ہے میری جیت سے بڑھ کر تو تیری ہار کی قیمت. حقیقت حقیقت خون کے آنسو تجھے رلوائے گی جانا, تو اپنے فیصلے پر بعد میں پچھتائے گی جانا, میرے کاندھے پہ چھوٹے بھائیوں کی ذمہ داری ہے, میرے ماں باپ بوڑھے ہیں بہن بھی تو کماری ہے, برہے نہ موسموں کے وار کو تو سہ نہ پائے گی, حویلی چھوڑ کر ایک جھونپڑے میں رہ نہ پائے گی. امیری امیری تیری میری مفلسی کو چھل نہیں سکتی, تو ننگے پاؤں تو قالین پر بھی چل نہیں سکتی.